لاہور گیلانی ہاؤس میں علی حیدر گیلانی کی آمد کے بعد خوشیوں کا سما ہے۔ گیلانی خاندان کی خوشیوں میں رنگ ڈالنے پنجاب کے روایتی بھانڈ بھی پہنچ گئے، جو کہتے ہیں گیلانی کے گھر کی خیر ہو جائے۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے زبیر ساجد ڈھلوں۔ باغ لگے رہیں، مولا خوش رکھے، گیلانی صاحب کے بیٹے کی خیر ہوئے۔ یہ آواز ہے لاہور گیلانی ہاؤس پر علی حیدر گیلانی کی آمد پر بنڈوں کی، جنہوں نے اپنے ڈیرے گیلانی ہاؤس کے باہر لگا لیے ہیں، جو کہتے ہیں گیلانی کے میراثی ہیں اور ان کی شادیوں میں بھی آئے اور آج کی خوشی کی وجہ سے حاضر ہوئے ہیں۔ ہم انہوں کے میراثی ہیں، گیلانی صاحب کے پرانے میراثی ہیں۔ حیدر گیلانی کی بھی شادی ہم نے اٹینڈ کی ہے، موسیٰ بھائی کی بھی اور علی بھائی کی بھی کی ہے، اور ہم ان کو دعائیں کرتے ہیں۔ ڈولکی والا بھی اپنے ساز کی مدد سے علی حیدر گیلانی کو ویلکم کر رہا ہے، جس کا کہنا ہے اللہ ہمیشہ گیلانی ہاؤس کو آباد رکھے۔ کیمرامین محمد اویس کے ساتھ زبیر ساجد ڈھلوں، نیو نیوز لاہور۔